इसमें कमोबेश 1,24,000 नबी आए हैं। ईसाइयों और यहूदियों में भी नबियों का ख्याल पाया जाता है। इस्लामी किताबों से मालूम होता है कि दुनिया के इतिहास में लाखों नबी आए हैं, मगर कुरान में लगभग 25 नबियों का जिक्र है। कुरान में इन नबियों के नाम, उनके वक्त, उनके इलाके और उनकी कौम के बारे में मालूमात दी गई है। आज अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। आज इंशाअल्लाह जिस वीडियो का रिएक्शन देने आ रहे हैं, तहसील इल्म चैनल का नाम है। इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को एंड तक देखिए। आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। बहुत बेहतरीन वीडियो है, बहुत प्यारी वीडियो है। ये वीडियो है हमारे अब तक इस दुनिया में जितने भी पैगम्बर नबी आए हैं उनके ऊपर। यूँ तो वैसे तमाम उलमाओं के मुँह से यही सुनने को मिला है कि कम से कम 1,24,000 पैगम्बर कमोबेश आए हैं इस दुनिया में, अपने अपने वक्त में अल्लाह ताला ने जब उनको भेजा है। लेकिन उनमें से कुछ ख़ास पैगम्बर, ख़ास नबी थे जिसका कुरान में ज़िक्र है, और वो है सिर्फ 25 पैगम्बर। 25 पैगम्बर यानी 25 नबी, 25 पैगम्बर। वो अपने अपने टाइम में अल्लाह ताला ने भेजा उन्हें। किस मुल्क में भेजा है, किस इलाके में भेजा है, ये हम जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के ज़रिए से। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, बड़ी बेहतरीन वीडियो है ये। और कौन से पैगम्बर पहले हैं, कौन से सबसे आखिरी में। आखिरी पैगम्बर तो हम सब जानते हैं, हमारे प्यारे आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और सबसे पहले पैगम्बर, सबसे पहले इंसान है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, जिनके हम सब उनकी औलाद हैं, यानी उनकी नस्ल हैं। तो आइए बिना देरी के हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, बड़ी बेहतरीन वीडियो है ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम सब जानते हैं कि इस्लाम एक ऐसा मज़हब है जिसमें कमोबेश 1,24,000 नबी आए हैं। ईसाइयों और यहूदियों में भी नबियों का ख्याल पाया जाता है। इस्लामी किताबों से मालूम होता है कि दुनिया के इतिहास में लाखों नबी आए हैं, मगर कुरान में लगभग 25 नबियों का जिक्र है। कुरान में इन नबियों के नाम, उनके वक्त, उनके इलाके और उनकी कौम के बारे में मालूमात दी गई है। आज हम उन 25 नबियों के बारे में बात करेंगे और देखेंगे कि आज के देशों के हिसाब से ये नबी कहाँ आए थे। सबसे पहले हम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बात करेंगे, जो पहले नबी और दुनिया के पहले इंसान थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश जन्नत में हुई थी, लेकिन जब उन्हें दुनिया में भेजा गया तो उन्हें आज के इलाके श्रीलंका में उतारा गया। श्रीलंका एक छोटा सा देश है जो भारत के नीचे है। श्रीलंका में जिस पहाड़ी पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को उतारा गया उसका नाम आज एडम पीक है। इस लिस्ट में अगला नाम हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का है। उनका ताल्लुक बेबीलोन से था, जो आज के इराक में है। बाकी नबियों की तरह हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम को बुरे काम छोड़कर अच्छे काम करने की दावत दी। उन्होंने लोगों को एक अल्लाह की इबादत करने का हुक्म दिया और इबादत के कुछ खास तरीके सिखाए, और कुछ खास दिनों में रोज़े रखने का भी कहा, और अपने माल का कुछ हिस्सा खैरात करने का भी कहा। लेकिन उनके साथ भी वही हुआ जो दूसरे नबियों के साथ हुआ था। उनकी कौम ने उनके साथ बुरा सलूक किया, जिसकी वजह से हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने अपने मानने वालों के साथ हिजरत की, आज के मिस्र के इलाके की तरफ। अब अगला नाम है इस लिस्ट में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का, जिन्हें आदम सानी भी कहा जाता है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में जब उनकी कौम बहुत ज़्यादा बिगड़ गई थी और किसी भी बात को सुनने को तैयार नहीं थी, तो अल्लाह की तरफ से एक बहुत बड़ा पानी का अजाब आया। इस अजाब में सब कुछ खत्म हो गया सिवाय एक कश्ती के और उसमें सवार कुछ लोगों या जानवरों के। ये कश्ती वही थी जिसे तूफान आने से पहले हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को बनाने का हुक्म दिया गया था और इसमें सवार होने का भी हुक्म दिया गया था। अक्सर उलमा और इतिहास लिखने वाले बताते हैं कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का ताल्लुक आज के इराक के इलाके से था, लेकिन कुछ दूसरी किताबों में किसी और इलाके की तरफ भी इशारा किया गया है। हैरानी की बात यह है कि नई रिसर्च में कुछ उलमा ये भी कहते हैं कि मुमकिन है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का ताल्लुक भारत के इलाके से हो। इसकी वजह यह है कि भारत के पुराने मज़हबों की बहुत सारी ऐतिहासिक कहानियाँ और कल्चर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दौर की चीज़ों से मिलती है। अगला नाम है हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का, जिन्हें कौम आद की तरफ भेजा गया था। कुरान और दूसरी किताबों में हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के इलाके के बारे में जो मालूमात मिलती है उससे पता चलता है कि उन्हें सऊदी अरब के बिल्कुल दक्षिणी जानिब भेजा गया था। आज के दौर के लिहाज से यह पूर्वी यमन या पश्चिमी ओमान का इलाका होता है। अगला नाम है हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का, जिन्हें कौम समूद की तरफ भेजा गया था। कौम समूद उस दौर में शिर्क में मुब्तला थी और बहुत बड़े गुनाह करती थी। ये कौम काफ़ी दौलतमंद भी थी। आज के ज़माने के लिहाज से यह कौम सऊदी अरब के उत्तर पश्चिमी इलाके में आबाद थी। अगला नाम है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का, जिन्हें पश्चिमी देशों में आमतौर पर अब्राहम के नाम से याद किया जाता है। इस्लाम, यहूदियत और ईसाइयत में भी उनका बहुत बड़ा मकाम है। उन्हें प्रोफेट्स के वालिद भी कहा जाता है, क्योंकि उनकी नस्ल से बहुत सारे नबी पैदा हुए और आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम भी उन्हीं की नस्ल से हैं। आज के ज़माने के लिहाज से उनका इलाका इराक है, जो मध्य पूर्व में मौजूद है। इस लिस्ट में अगला नाम हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का है। ये वो नबी हैं जिन्हें कौम सदूम और गमोरा की तरफ भेजा गया था। इतिहास बताता है कि यह कौम बहुत ज़्यादा बुरी थी और ख़ास तौर पर हम जिन्स परस्ती में मुब्तला थी। बार बार मना करने के बावजूद भी जब यह कौम अपने बुरे कामों से बाज ना आई तो उन पर पत्थरों की बारिश का अजाब आया। इतिहास लिखने वाले और माहिरीन की रिसर्च के मुताबिक ये कौम वही इलाके में आबाद थी जहाँ आजकल डेड सी मौजूद है, यानी फ़िलिस्तीन और जॉर्डन के बीच का इलाका। हमारी लिस्ट में अगला नाम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का है। ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे थे।
جن کی نسل سے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی۔ اتہاس کے مطابق حضرت اسماعیل علیہ السلام کو عربوں کا والد بھی مانا جاتا ہے، لیکن اتہاس لکھنے والے بتاتے ہیں کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش فلسطین کے علاقے میں ہوئی تھی۔ اگلا نام انہیں کے بھائی حضرت اسحاق علیہ السلام کا ہے۔ حضرت اسحاق علیہ السلام نہ صرف حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے تھے بلکہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے والد اور حضرت یوسف علیہ السلام کے دادا بھی تھے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ قرآن میں حضرت اسحاق علیہ السلام کا ذکر ان کے نام کے ساتھ 15 بار آیا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے یہی دونوں مشہور بیٹے آج کے دور کے 3 بڑے ابراہیمی مذہبوں کا آغاز ہیں، یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام کو عربوں کا والد اور پیشوا مانا جاتا ہے اور ان کی نسل سے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی۔ دوسری طرف حضرت اسحاق علیہ السلام کو یہودیوں کا پیشوا مانا جاتا ہے اور ان کی نسل سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، جنہیں عیسائیت میں بہت اہمیت دی جاتی ہے۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کی پیدائش فلسطین کے علاقے میں ہوئی تھی اور ہماری اس لسٹ میں اگلا نام حضرت یعقوب علیہ السلام کا ہے۔ یہ حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے تھے اور ان کی پیدائش بھی اس علاقے فلسطین میں ہوئی تھی۔ اس کے بعد اگلا نام حضرت یوسف علیہ السلام کا ہے۔ یہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے تھے۔ اتہاس میں انہیں ان کی خوبصورتی، حکمت اور صبر کے لیے جانا جاتا ہے۔ قرآن میں ان کے نام سے ایک پوری سورت موجود ہے جس میں ان کی پوری کہانی کا ذکر ہے۔ ان کی پیدائش بھی فلسطین میں ہوئی تھی، لیکن جیسے کہ آپ نے پڑھا ہوگا بعد میں یہ اپنے بھائیوں کی بدخواہی اور حسد کی وجہ سے پہلے غلام بنے اور پھر مصر پہنچے، جہاں وہ ایک طاقتور حکمران بن گئے۔ ہماری اس لسٹ میں اگلا نام حضرت ایوب علیہ السلام کا ہے۔ آج کے دور میں ان کا تعلق سعودی عرب کے علاقے سے تھا۔ انہیں تاریخ میں ان کی فرمانبرداری اور خاص طور پر صبر کی وجہ سے یاد کیا جاتا ہے، کیونکہ اللہ کی طرف سے جو امتحان ان پر آیا شاید ہی کسی اور پر آیا ہو، لیکن ہر حال میں وہ ثابت قدم رہے۔ ان کے بعد اگلا نام حضرت شعیب علیہ السلام کا ہے۔ آج کے زمانے میں ان کا تعلق شام کے ملک یعنی سیریا سے تھا۔ انہیں مدین کے لوگوں کی طرف بھیجا گیا تھا، جو لوگ اس زمانے میں کمزور اور غریب لوگوں کے ساتھ بہت برا سلوک کرتے تھے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے انہیں بار بار خبردار کیا اور اللہ کی طرف لوٹنے کا حکم دیا، لیکن وہ کسی صورت میں واپس ہونے کے لیے تیار نہیں تھے۔ اتہاس لکھنے والے بتاتے ہیں کہ ان کے علاقے کو ایک زبردست زلزلے کے ذریعے تباہ کر دیا گیا تھا۔ دوستو، اس لسٹ میں اگلا نام حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہے۔ ان کا تعلق آج کے زمانے کے مطابق مصر یعنی کہ ایجپٹ سے تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم یعنی قوم بنی اسرائیل کو جو اس زمانے کے ظالم فرعون کے ظلم سے آزاد کرایا تھا، فرعون کا نام رمسس دوم تھا۔ اس کے بارے میں آپ میں سے زیادہ تر لوگوں نے پہلے ہی پڑھا اور سنا ہوگا۔ ہماری اس لسٹ میں اگلا نام حضرت ہارون علیہ السلام کا ہے، جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی تھے۔ حضرت ہارون علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پورے مشن میں ہمیشہ ان کا ساتھ دیا اور کندھے سے کندھا ملا کر کام کیا۔ ان کا تعلق بھی ظاہر ہے اپنے بھائی یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح مصر سے تھا۔ دوستو، اب ہماری لسٹ میں اگلا نام حضرت داؤد علیہ السلام کا ہے، جنہیں پشچمی دیشوں میں ڈیوڈ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ یہ وہ نبی تھے جنہوں نے قوم بنی اسرائیل کی حکومت کی بنیاد رکھی اور ایک لمبے زمانے تک ان پر حکومت کی۔ ان کا تعلق آج کے زمانے کے فلسطین سے تھا۔ اور ہماری لسٹ میں اگلا نام حضرت سلیمان علیہ السلام کا ہے، جنہیں پشچمی دیشوں میں سولومون کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ حکومت کے معاملات میں یہ اپنے والد کی طرح یا شاید ان سے بھی زیادہ آگے نظر آتے ہیں۔ انہوں نے ایک لمبے زمانے تک بڑے علاقے پر حکومت کی اور اللہ کی طرف سے انہیں کچھ خاص تحفے بھی ملے تھے، جیسے کہ جانوروں کی بھاشا سمجھنا اور جنات کے ساتھ ساتھ پوری دنیا پر بھی حکومت کرنا۔ یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ ان کا تعلق بھی فلسطین سے تھا۔ صرف یہی نہیں بلکہ ہماری لسٹ میں اگلا نبی یعنی حضرت الیاس علیہ السلام ہے۔ ان کا تعلق بھی فلسطین کے علاقے سے تھا۔ انہیں ایسی قوم کی طرف بھیجا گیا تھا جو اس دور میں بال نام کے ایک بت کی پوجا کیا کرتی تھی۔ اس کے بعد ایک اور نبی جن کا نام حضرت الیسع علیہ السلام تھا، وہ بھی اسی علاقے یعنی فلسطین میں بھیجے گئے تھے۔ اس کے بعد اگلے نبی حضرت یونس علیہ السلام کا نام آتا ہے۔ ان کا تعلق آج کے دور میں عراق کے علاقے خاص طور پر موصل شہر سے تھا۔ قرآن میں بھی ان کے نام سے ایک پوری سورت موجود ہے اور خاص طور پر ان کا مچھلی کے پیٹ میں جانے والا واقعہ بہت مشہور ہے۔ اس کے بعد ہماری لسٹ میں اگلا نام حضرت ذوالقفل علیہ السلام کا ہے۔ ان کا تعلق قوم بنی اسرائیل سے تھا اور آج کے زمانے کے مطابق انہیں فلسطین کے علاقے میں بھیجا گیا تھا۔ صرف یہی نہیں بلکہ جو اگلا نام ہے حضرت زکریا علیہ السلام، انہیں بھی فلسطین کے علاقے میں بھیجا گیا تھا، بلکہ یہ فلسطین کے خاص شہر یروشلم میں پیدا ہوئے تھے، جسے القدس بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد جو 23واں نام ہے وہ نبی حضرت یحییٰ علیہ السلام ہے اور ان کا تعلق آج کے دور کے حساب سے شام یعنی سیریا سے تھا۔ ان کے بعد نمبر آتا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا، جنہیں عیسائی لوگ جیزس کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ ان کا تعلق آج کے زمانے کے حساب سے فلسطین کے علاقے سے تھا۔ عیسیٰ علیہ السلام کو اسلام کے دوسرے آخری نبی کے طور پر جانا جاتا ہے۔ یہ اس لیے ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اور آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بیچ 571 سال کا ایک لمبا عرصہ تھا، جس میں کوئی نبی یا رسول نہیں بھیجا گیا۔ لگ بھگ 571 سال کے بعد 571 عیسوی میں سعودی عرب کے مکہ شہر میں نبی پاک حضرت محمد بن عبداللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی۔ جو تو دوستو، یہ تھا ہمارا ریئیکشن جو ہم نے دیکھا 25 پیغمبر جو کا قرآن میں ذکر ہے۔ ویسے تو میں نے پہلے بتایا آپ سے 1,24,000 کم و بیش پیغمبر اس دنیا میں آئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے جب دنیا میں بھیجا ہے، الگ الگ ملکوں میں الگ الگ علاقوں میں بھیجا ہے، لیکن یہ 25 پیغمبر کا قرآن میں بھی ذکر ہے اور اللہ تعالیٰ نے کب بھیجا اور کس ملک میں بھیجا، یہ سب ہم لوگوں نے اس ویڈیو کے ذریعے سے جان لیا۔ اور ہمارے پہلے پیغمبر یعنی کہ حضرت آدم علیہ السلام جو پہلے انسان بھی ہیں، ان سے ہی پوری نسل چلی ہے۔ اب تک جو بھی دنیا میں آئے ہیں اور جو آئیں گے وہ سب آدم علیہ السلام کی ہی اولاد ہیں، اور پہلے پیغمبر بھی وہی، پہلے انسان بھی وہی، اور آخری نبی آخری پیغمبر یعنی ہمارے پیارے آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اب دوسرا کوئی نبی نہیں آیا کیونکہ نبوت کا دروازہ بند ہو چکا ہے۔
تو یہ تھا ہمارا ریئیکشن. امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. تو پھر ملیں گے شاید نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک بھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.